बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे नई हुकूमत का बड़ा इकदाम। 10 किलो आटे का थैला 100 रुपए सस्ता कर दिया। कीमत 550 रुपए से कम होकर 450 रुपए कर दी। फ्लोर मिल्स को गंदुम 1600 रुपए मन मिलेगी। सिर्फ 10 किलो के बैग तैयार करेंगे। जुमेरात से सप्लाई का आगाज। महकमे खुराक ने मंजूरी दे दी। इतलाक चांद रात तक होगा। वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ के हुक्म पर आटा सस्ता कर दिया गया। पंजाब भर में हर मुकाम पर 10 किलो आटे का थैला 450 रुपए में फरोख्त होगा। बुज़दार हुकूमत ने सिर्फ रमजान बाजारों के लिए सस्ता आटा पैकेज दिया था। शहबाज हुकूमत ने तमाम सूबे में यकसा निजाम लागू कर दिया। फ्लोर मिल्स 20 किलो पैकिंग में आटा तैयार नहीं करेगी, सिर्फ 10 किलो सब्ज थैले की पैकिंग सप्लाई होगी। फ्लोर मिल्स जुमेरात से आटा सप्लाई शुरू करेंगी। महकमा खुराक फ्लोर मिल्स को 1600 रुपए फी मन कीमत पर गंदुम फराहम करेगा। एक बोरी गंदुम में से 8 थैले आटा तैयार करना होगा। रमजानुल मुबारक के अख्ताम तक ओपन मार्केट और रमजान बाजारों में सस्ता आटा फरोख्त होगा। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के ग्रुप लीडर आसिम रजा और चेयरमैन मलिक ताहिर की जानिब से स्कीम का खैर मकदम किया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का रोज़ेदारों के लिए बड़े रिलीफ पैकेज का ऐलान। वज़ीर आज़म का ईद तक 10 किलो आटे का थैला कीमत 400 रुपए करने की हिदायत। रमज़ान बाजार और यूटिलिटी स्टोर में फ़ी किलो चीनी की कीमत 70 रुपए मुकर्रर करने की हिदायत की गई है। आपको बताते चले कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का रोज़ेदारों के लिए बड़े रिलीफ पैकेज का ऐलान। पंजाब हुकूमत और ज़िले इंतज़ामिया की सारी तवज्जो रमज़ान बाज़ारों पर मरकूज़। शहर की ओपन मार्केट में आटे और यूटिलिटी स्टोर पर सब्सिडाइज घी और ऑयल की किल्लत बरकरार है। शहरी आटे, घी और ऑयल की तलाश में ख्वार होते रहे। रमजानुल मुबारक का दूसरा आशरा इख्ताम की जानिब बढ़ रहा है, ताहम ओपन मार्केट और यूटिलिटी स्टोर्स में बुनियादी इशियाए ज़रूरिया की शदीद किल्लत दूर नहीं हो सकी। शुमाली लाहौर, जनूबी लाहौर, गुलबर्ग, बंद रोड और मुगलपुरा समेत मुतअद्दिद इलाकों में ताहाल आटे की किल्लत है। शहरी कंट्रोल रेट पर मिलने वाले 10 और 20 किलो के आटे के थैले की तलाश में परेशान रहते हैं। सस्ती तो की है उन्होंने, पर देखें आप सामने यूटिलिटी स्टोर के खड़े हुए हैं, आप जाके चेक कर सकते हैं, यहाँ पर कोई चीज़ें नहीं मिल रही। हुकूमत से पुरजोर अपील है कि ये इधर हमको आटा, चीनी और घी मुहैया करें। शहर के यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ता सब्सिडाइज घी और ऑयल का स्टॉक खत्म हो गया है। शहरी यूटिलिटी स्टोर्स कारपोरेशन से नाला नजर आते हैं। जो हजरात मिलने वाले हैं, जो इनके मंजूर नजर है वही ले जाते हैं। बाद में जो कंज्यूमर है लेने के लिए कहते हैं खत्म हो गया जी, कल आए। शहरी रमजान बाजारों में दिन भर तवील कतारों में खड़े रहे, लेकिन इसके बावजूद भी उन्हें सस्ता घी और ऑयल ना मिल सका। रोजादार सार्फिन ने पंजाब हुकूमत और यूटिलिटी स्टोर्स कारपोरेशन से ओपन मार्केट और स्टोर्स में अशियाए ज़रूरिया की तसलसल के साथ फराहमी यकीनी बनाने का मुतालबा किया है, ताकि आम आदमी को फायदा पहुँच सके। कैमरामैन टीपू के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। शदीद गर्मी में रोज़ेदारों का कड़ा इम्तिहान। शहर में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी है। 6 से 8 घंटे बिजली की जबरी बंदिश। लेस्को शॉर्टफॉल 800 मेगावाट हो गया, जबकि डिमांड 4400 मेगावाट से बढ़ गई। फराहमी सिर्फ 3600 मेगावाट है। गर्मी बढ़ने के साथ बिजली की तलब में भी इजाफा हो रहा है। सिस्टम चलाने के लिए लेस्को की डिमांड 4400 मेगावाट तक पहुंच गई है, जबकि इसे नेशनल ग्रिड से 3600 मेगावाट सप्लाई मिल रही है। 800 मेगावाट का शॉर्टफॉल लोड शेडिंग के जरिए पूरा किया जा रहा है। लेस्को हुकाम की जानिब से दरखास्त की गई है कि सारिफीन बिजली के गैर जरूरी इस्तेमाल से गुरेज करें, ताकि लोड शेडिंग के दौरानिये में कमी लाई जा सके। वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ की जानिब से वफाकी काबीना की तश्कील। लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाले ख्वाजा साद रफ़ीक, सरदार अयाज सादिक और आज़म नज़ीर तारड़ भी वफाकी काबीना में शामिल हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वफाकी काबीना में लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाले 3 अरकान भी शामिल किए गए हैं। कौमी असम्बली के 2 हलकों और लाहौर से मुंतखब होने वाले 1 सेनेटर काबीना में शामिल हैं। साद रफ़ीक कौमी असम्बली के हलका NA 131 से मुंतखब हुए। सरदार अयाज सादिक NA 129 से रुकन असम्बली हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं का कहना है कि शहबाज शरीफ की क़यादत में अवामी फलाह बहबूद के लिए काम करेंगे, मुल्क को कायदे आज़म का पाकिस्तान बनाएंगे। अब कुछ बात करेंगे सरदार उस्मान बुज़दार के इस्तीफे के मामले पर। एडवोकेट जनरल पंजाब अहमद अवैस ने गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा के खत का जवाब दे दिया। एडवोकेट जनरल पंजाब ने उस्मान बुज़दार के इस्तीफे को गैर आईनी करार दे दी। गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा ने एडवोकेट जनरल पंजाब से सरदार उस्मान बुज़दार के इस्तीफे से मुतल्लिक राय तलब की थी। एडवोकेट जनरल पंजाब के जवाबी मरासले के मुताबिक उस्मान बुज़दार का इस्तीफा आइन के आर्टिकल 130 की सबशिक 8 की खिलाफ वर्जी है। एडवोकेट जनरल पंजाब ने उस्मान बुज़दार के इस्तीफे को गैर आईनी करार दे दिया। गवर्नर पंजाब ने उस्मान बुज़दार के इस्तीफे पर आईनी राय मांगी थी। एडवोकेट जनरल पंजाब के जवाब के बाद गवर्नर पंजाब ने आईनी माहिरीन का इजलास तलब कर लिया है।
चौधरी सरवर को गैर आईनी काम न करने पर फारिग किया गया। इतने दिन गुजर गए, पंजाब में कोई वजीर आला नहीं। पंजाब के नौ मुंतखब वजीर आला हमजा शहबाज पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहते हैं, पंजाब असम्बली में गुंडों को दाखिल करवाया गया। टूटा बाजू 24 घंटे में कैसे जुड़ सकता है? 4 साल से अपोजिशन को दीवार से लगाया गया। इतने दिनों से सूबे का कोई चीफ एग्जीक्यूटिव नहीं है, तो इन लोगों को और इमरान नियाजी को क्या कौम पर रहम नहीं आता? क्या मईशत का बेड़ा गर्क कर कर सफारती महाज पर पाकिस्तान को रुसवा कर कर पाकिस्तान के नौजवानों से ख्वाब छीन कर, चाहे वो 1 करोड़ नौकरियां हैं, चाहे वो 50 लाख घर हैं, अभी भी इनको कौम पे तरस नहीं आ रहा? 4 साल आपने ऑपोजिशन को दीवार से लगा दिया, जेलों में डाल दिया, कहा मैं तलाशी लूंगा। और भाई अब तोशा खाने की तलाशी की बारी, आपसे हिसाब नहीं दिया जा रहा है। आप कह रहे हैं जी मेरा तोहफा और मेरी मर्जी। अभी फॉरेन फंडिंग का हिसाब किताब भी होना है, तो इमरान नियाज़ी साहब अल्लाह से डरें। आपका किरदार, आपकी बातें, आपका डिमीनर काबिले तरस है। आज आप इदारों को बदनाम कर रहे हैं, पाकिस्तान को बदनाम कर रहे हैं और बार बार साजिश खेल रहे हैं। साजिश तो आपने पाकिस्तान के साथ की है। नौ मुंतखब वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ ने हल्फ बर्दारी के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। रजिस्ट्रार ऑफिस ने दरख्वास्त नामुकम्मल होने के बायस वापस कर दी। नौ मुंतखब वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ की दरख्वास्त में चीफ सेक्रेटरी पंजाब और गवर्नर पंजाब को फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त आजम नज़ीर तारड़ एडवोकेट की वसातत से दायर की गई। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि सरदार उस्मान बुज़दार का इस्तीफा 1 अप्रैल से मंजूर हो चुका, उस वक्त से वज़ीर आला का दफ्तर खाली है। दरख्वास्त गुजार वोटों की अक्सरियत से कायदे ईवान मुंतखब हो चुका है। गवर्नर का दरख्वास्त गुजार से हल्फ लेने से इनकार सियासी शोबदाबाजी और बदनीयती है। सदर, स्पीकर और गवर्नर के ऑफिस का काम पार्टी की पॉलिसीज को इख्तियार करना नहीं। अदालत गवर्नर पंजाब को बिला ताखीर हमजा शहबाज से वज़ीर आला पंजाब का हल्फ लेने का हुक्म दे। हाई कोर्ट में नवाज शरीफ का नाम ECL से निकालने के लिए आयत शराइत के खिलाफ दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई। हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच कल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दरख्वास्त पर समाअत करेगा। शहबाज शरीफ की दरख्वास्त की आखिरी समाअत 20 जनवरी 2020 को हुई थी। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात मलिक अशरफ से जानते हैं। मलिक अशरफ, बताइएगा कल आखिरी समाअत होगी? जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस सैयद शहबाज अली रिजवी और जस्टिस अनवारुल हक पन्नू पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की दरख्वास्त पर कल 11:30 बजे समाअत करेगा। और इसमें मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का नाम ECL से निकलवाने के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया था, जिसपे अदालत ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दी थी। और अदालत ने नवाज शरीफ का एमनेस्टी बॉन्ड्स के खिलाफ दरख्वास्त बाकायदा समाअत के लिए मंजूर कर रखी थी। और अदालत ने 5 कानूनी निकात पर वकला से बहस के लिए तलब कर रखा है। और ये तकरीबन 2020 में इसकी आखिरी समाअत हुई थी, जनवरी में। और अब कल इस केस को समाअत के लिए मुकर्रर किया गया और वफाक से जवाब मांगा गया है। और अदालत ने वकला से 5 सवालात के जवाबात मांगे हैं। और इसमें एक तो अदालत ने यह कहा है कि क्या सजा याफ्ता मुलजम जो है उसको बैरून मुल्क जाने की इजाजत दी जा सकती है? इस पे वकला ने अदालत ने वकला से जवाब मांगा है। और दूसरा ये सवाल था कि क्या मेमोरेंडम में जो आयद की गई शराइत हैं उनको अलहदा किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। एक और सवाल जो अदालत ने उनसे वकला से इसका जवाब मांगा है कि क्या वफाकी हुकूमत जो है ECL में ऑर्डिनेंस के तहत कोई शराइत लगा सकती है या नहीं लगा सकती। और अदालत ने ये भी सुसार किया वकला से, क्या इंसानी बुनियादी के हवाले से जो बीमार इंसान हो उसके खिलाफ किस तरह का हुक्म जारी किया जा सकता है। ये कानूनी सवाल हैं जिनके हवाले से अदालत ने वफाकी हुकूमत से जवाब तलब कर रखा है। लेकिन चूंकि अटॉर्नी जनरल मौजूद नहीं है, अब देखते हैं कि कल इस हवाले से वफाकी हुकूमत अपना क्या मौका पेश करती है और जो नैब के वकला हैं वो अदालत में अपना क्या जवाब। ठीक है मलिक अशरफ, आपका बहुत शुक्रिया। महकमा हेल्थ की बजट के लिए दरख्वास्त मंजूर कर ली गई। महकमा प्राइमरी हेल्थ को करोड़ों रुपए मिल गए। खजाना की जानिब से महकमा प्राइमरी हेल्थ को 30 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। ये ग्रांट इन्फेक्शन कंट्रोल प्रोग्राम के लिए जारी की गई। महकमा खजाना ने ये ग्रांट ऑनलाइन कर दी। ग्रांट महकमा प्राइमरी हेल्थ की दरख्वास्त पर जारी की गई है। बजट को कैबिनेट कमेटी ने अपने आखिरी इजलास में मंजूर किया था।
5 سال بعد لاہور سمیت پنجاب کے سرکاری اسکولوں کا نان سیلری بجٹ بڑھانے کا فیصلہ، محکمہ خزانہ پنجاب نے اسکول ایجوکیشن کی تجویز پر اصولی منظوری دے دی۔ سابق دور حکومت سے پنجاب کے سرکاری اسکولوں کو اسکول کے انتظامیہ اور دیگر اخراجات کے لیے نان سیلری بجٹ انتہائی کم دیا جاتا تھا۔ اب محکمہ اسکول ایجوکیشن نے سرکاری اسکولوں کو اضافی نان سیلری بجٹ دینے کے لیے محکمہ خزانہ پنجاب سے اصولی منظوری لے لی ہے۔ اضافی بجٹ سے سرکاری اسکول استاد عارضی طور پر بھرتی کر سکے گا۔ سرکاری اسکولوں میں نان سیلری بجٹ اضافی طور وہاں دیا جائے گا جہاں اساتذہ کی تعداد کم ہوگی۔ سرکاری اسکولوں کو مکمل اختیار ہوگا کہ وہ عارضی استاد بھرتی کریں اور ان کو اپنے بجٹ سے تنخواہ دیں۔ اس سے قبل سرکاری اسکولوں کو سیلری بجٹ بہت مخصوص حد تک دیا جاتا تھا۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کے حکام کے مطابق محکمہ خزانہ پنجاب نے اسکول ایجوکیشن کی تجویز پر منظوری دے دی ہے۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں باقاعدہ نان سیلری بجٹ بڑھا دیا جائے گا۔ صحت کارڈ پر علاج معالجے کے لیے پرائیویٹ ہسپتالوں کے نخرے، گائنی، سرجری اور دیگر کم ریٹ والے آپریشن پر علاج معالجے سے انکار۔ محکمہ صحت کی ہیلتھ کارڈ پر پہلے سے مقرر کردہ انشورنس ریٹ بڑھانے کی تجویز وفاق کو ارسال کر دی گئی۔ محکمہ صحت پنجاب اور ہیلتھ انیشیٹو کمپنی نے صحت کارڈ پر علاج معالجے کی سہولیات کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کے ریٹس میں اضافے کے لیے باقاعدہ تجویز وفاقی حکومت کو بھیج دی ہے۔ قومی صحت کارڈ پر مختلف قسم کے علاج معالجے پر ہسپتالوں کی جانب سے اعتراضات سامنے آئے تھے۔ صحت کارڈ پر متعدد آپریشن کے ریٹس کم تھے جن پر ہسپتالوں نے اعتراضات اٹھائے۔ ذرائع کے مطابق صحت کارڈ پر سرجری اور گائنی کے مقرر کردہ ریٹس میں ترامیم ہوں گی۔ وفاقی حکومت کی منظوری کے بعد پنجاب میں قومی صحت کارڈ پر نئے ریٹس کا آغاز ہوگا۔ سروسز ہسپتال میں ڈائلیسس کروانے والے مریض کو 3 دن سے ڈبل لیومن ڈائلیسس ٹیوب نہ ملنے سے شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ متاثرہ مریض کی جانب سے کہا گیا کہ 3 دن پہلے ڈائلیسس ہونا تھا مگر ہسپتال سے ڈبل لیومن ڈائلیسس کیٹرر نہ ملنے پر ڈائلیسس نہیں ہو رہا، جس سے شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ مریض کا کہنا تھا کہ 3 دن سے ہسپتال میں چکر پر چکر لگا رہے ہیں مگر کوئی سنوائی نہیں ہو رہی۔ ہسپتال انتظامیہ کچھ نہیں بتا رہی، بس یہ کہتے ہیں کہ ٹیوب پیچھے سے نہیں آ رہی۔ ادھر ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ جب تک یہ ٹیوب نہیں آئے گی تب تک ڈائلیسس نہیں ہوگا۔ میں یہ ڈائلیسس کروا رہا ہوں اور میری نالیاں 2 انہوں نے پرسوں رات کو مجھے نئی ڈالنے کے لیے بلایا، جبکہ نئی ان سے ڈلی نہیں اور پرانی انہوں نے میری نکال دی ہے۔ اب میں پھر آیا تو پھر مجھے یہی کہتے ہیں جی ہمارے پاس یہ اچھی والی نہیں ہے۔ ڈاکٹر یہی کہہ رہے ہیں جی ہمارے پاس یہی آئے گی تو آپ کو بتا دیں گے۔ محکمہ پرائمری ہیلتھ کی سنگین لاپرواہی کے باعث 11 لیبارٹریز کی اپ گریڈیشن کا منصوبہ ٹھپ ہو کر رہ گیا۔ 40 کروڑ روپے کی لاگت سے اپ گریڈیشن کا PC1 منظور ہوا لیکن کوئی پیش رفت نہ ہو سکی۔ محکمہ پرائمری ہیلتھ نے کرونا وبا کے دوران 11 لیبارٹریز کی اپ گریڈیشن کا منصوبہ بنایا اور 40 کروڑ روپے کا PC1 بھی منظور کروایا گیا۔ منصوبے کے تحت لیبارٹریز کے لیے جدید مشینری کی خریداری سمیت ان کو GSL لیول 3 کا حامل بنانا تھا۔ اس کے علاوہ لیبارٹریز کو 24 گھنٹے فعال رکھنے کے لیے پیتھولوجسٹ، مائکرو بایولوجسٹ، لیب ٹیکنالوجسٹ اور ڈیٹا انٹری آپریٹرز کی بھرتیاں بھی کی جانی تھیں، لیکن اس منصوبے پر تاحال کوئی پیش رفت نہ ہو سکی۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے۔ سینکڑوں سرکاری اسکولوں میں سیاسی طور پر بھرتی ہوئے درجہ چہارم کے ملازمین کو فارغ کرنے کا فیصلہ۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی لاہور نے بجٹ کی کمی کے باعث ملازمین کو جنوری سے اب تک ایک بھی تنخواہ جاری نہیں کی۔ ملازمین نے موجودہ حکومت سے تنخواہوں کی ادائیگی کے ساتھ مستقلی کا مطالبہ بھی کر دیا۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی لاہور کی نااہلی کے باعث سینکڑوں کلاس 4 ملازمین کا مستقبل خطرے میں پڑ گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی نے کلاس 4 ملازمین کی تنخواہیں بھی جاری نہیں کی۔ مذکورہ ملازمین کو رواں سال جنوری میں بھرتی کیا گیا تھا۔ ذرائع کے مطابق مذکورہ تمام درجہ چہارم کے ملازمین کی بھرتی سیاسی بنیادوں پر کی گئی تھی۔ پنجاب ٹیچرز یونین کا کہنا ہے کہ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کی جانب سے ملازمین کو بروقت تنخواہیں جاری نہ کرنا ناانصافی ہے۔ تنخواہیں فی الفور جاری کی جائیں، بصورت دیگر ملازمین احتجاج کرنے پر مجبور ہوں گے۔ ایجوکیشن اتھارٹی کا کہنا ہے کہ محکمانہ پروسیجر کے بعد کلاس 4 ملازمین کو جلد تنخواہیں جاری کر دی جائیں گی۔ واسا کی اناڑی انتظامیہ کا بڑا بلنڈر، 3 سال قبل نکالے گئے سب انجینئر کی پوسٹوں پر براجمان درجہ چہاروں کے ملازمین کو دوبارہ بحال کر کے اپر پوسٹوں پر تعینات کر دیا گیا۔ DGLDA نے نکالے گئے سب انجینئرز کی دوبارہ بحالی اور تعیناتی کے متعلق انکوائری کا حکم دے دیا۔
سابق MD واسا سید زاہد عزیز نے نکمے اور کامچور سب انجینئرز کو عہدوں سے ہٹا کر حقیقی پوسٹوں پر تعینات کیا تھا۔ سب انجینئرز نذرانے دے کر اپر پوسٹیں انجوائے کر رہے تھے۔ سابق MD نے میرٹ پر NTS پاس کرنے والے سب انجینئرز کے استحصال کا نوٹس لیا تھا۔ میرٹ کے خلاف پوسٹیں انجوائے کرنے والوں میں محمد کاشف جاوید، محمد ادریس، محمد نصیر، عمران حسن اور عمران قمر شامل ہیں۔ 5 ملازمین گریڈ 4 اور 1 ملازم 16 میں تھا۔ انتہائی جونیئر لیول کے ملازمین کو دوبارہ بحال کرنے کے سب انجینئرز کے نئے احکامات 4 اپریل کو جاری ہوئے۔ ذرائع کے مطابق واسا کے تجربہ کار ایڈمنسٹریشن نے بھی سنگین نوعیت کی انتظامی غفلت پر آنکھیں بند رکھی۔ DG LDA احمد عزیز تارڑ نے 15 روز میں انکوائری کا حکم دیا ہے، جس کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ ڈائریکٹر فنانس LDA کمیٹی کے کنوینر جبکہ ڈائریکٹر ایڈمن ممبر ہوں گے۔ لاہور کی عدالتوں میں اہم مقدمات کی سماعت کا حوالہ اس رپورٹ میں دیکھیے۔ سیالکوٹ میں سری لنکن شہری پرانتھا کمار کو جلانے اور قتل کرنے کا مقدمہ انسداد دہشت گردی عدالت کی جج نتاشا نسیم نے 89 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کیا۔ عدالت نے تحریری فیصلے کا آغاز دوسرے کلمے سے کیا۔ عدالت نے فیصلے کے شروع میں مختلف احادیث کا حوالہ بھی دیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ پرانتھا کمار کو 3 مجرموں نے اینٹوں سے مار کر ہلاک کیا، جس کے بعد دیگر مجرموں نے سر پر اینٹیں اور پتھر مارے۔ عدالت نے شک کا فائدہ دیتے ہوئے ملزم ندیم کو بری کیا۔ عدالت نے 6 مجرمان کو سزائے موت اور 9 کو عمر قید کی سزا سنائی ہے۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے ناکافی شواہد کی بنا پر تحریک لبیک کے 40 کارکنوں کو بری کر دیا۔ عدالت نے قرار دیا کہ پروسیکیوشن ملزمان پر لگے الزامات ثابت نہیں کر سکی۔ تحریک لبیک کے وکلاء نے ملزمان کو بری کرنے کی استدعا کی تھی۔ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی نے ایوان میں حملے اور اختیارات محدود کرنے پر قانونی چارہ جوئی کا فیصلہ کر لیا۔ کہتے ہیں اسپیکر ہر چیز کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کسی کا ذاتی ملازم نہیں ہوں، یہ مجھے پاکستان کے آئین نے، مجھے لوگوں نے یہاں تک پہنچایا اور میں نے اس چیز کو میں نے میک شور کیا کہ میں اپنے قانون کے مطابق، اپنے سسٹم کے مطابق میں چلوں۔ پہلی بات تو یہ کہ میں نہ بختار صاحب کی پارٹی میں ہوں، نہ میں پرویز الہی صاحب کی پارٹی ہوں، میں عمران خان کی پارٹی میں تھا۔ آپ نے باہر دیکھا لوگ کیا کہہ رہے ہیں، آپ ان سے جا کر ان کا انٹرویو لیں کیا کہہ رہے ہیں۔ ان کے آپ نے ابھی نہیں دیکھا، انہوں نے کہا کہ جی ہم احتجاج کرنے کے لیے تیار ہیں، اب جو کرنا چاہ رہے ہیں اس کے لیے تیار۔ میں نے کہا نہیں نام بتانے کی کیا، یہ کریں کہ اس کے جھنڈے پہ تیر ہے یا شیر ہے۔ بھائی میں آپ کو بات بتاؤں، یہ فیصلہ ابھی نہیں کیا میں نے آپ کو پہلے بھی یہ بتایا، یہ فیصلہ میں اپنے لوگوں سے بیٹھ کے کروں گا، کیونکہ میں مزاری قوم کو اپنا خاندان سمجھتا ہوں۔ میاں حمزہ شہباز شریف کے وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہونے پر شہر بھر میں جشن کا سلسلہ جاری ہے۔ میاں مشتبہ شجاع الرحمان، مہر اشتیاق اور چودھری باقر حسین کی جانب سے تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما چودھری ندیم سرور کی جانب سے حمزہ شہباز کے وزیر اعلیٰ بننے کی خوشی میں بھمے جگیاں میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ MPA میاں مشتبہ شجاع الرحمان اور دیگر نے شرکت کی، آتش بازی کا مظاہرہ کیا، کارکنان نے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے۔ میاں مشتبہ شجاع الرحمان نے کہا کہ کوئی میاں نواز شریف اور شہباز شریف کی محبت کو عوام کے دلوں سے نہیں نکال سکتا۔ سمنا آباد میں بھی میاں حمزہ شہباز کے وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہونے پر جشن منایا گیا۔ سابق MNA مہر اشتیاق، سابق مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری باقر حسین اور سابق ڈپٹی میئر اعجاز حفیظ نے حلقے کا دورہ کیا اور کارکنان کو مبارکباد دی۔ نون لیگی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ملک دوبارہ سے ترقی کی جانب گامزن ہو۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون کے رہنما سید امداد حیدر شاہ کی جانب سے حمزہ شہباز شریف کے وزیر اعلیٰ بننے کی خوشی میں مٹھائی تقسیم کی گئی۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر عمر اسلم کے ساتھ فصیح اللہ، سٹی 42۔ سابق وزیر اعظم عمران خان سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی کا انعقاد۔ PTI لاہور جلسے کے حوالے سے NA 126 میں ریلی، میاں حماد اظہر، فواد چودھری اور قاسم سوری ریلی میں شریک ہوئے۔ ٹاؤن ہال سے PTI رہنما منزہ حسن ریلی کی قیادت میں آگے تھیں، جبکہ تحریک انصاف کے کارکنوں کی بڑی تعداد ریلیوں میں شریک ہوئی۔ ریلی کے شرکاء نے تحریک انصاف کے جھنڈے اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ جدید وقت کے ساتھ ساتھ پرانے رسم و رواج مٹتے جا رہے ہیں۔ عید کارڈ کی روایت بھی دم توڑتی جا رہی ہے۔ آج کل اس کی جگہ سوشل میڈیا نے لے لی، تاہم ابھی بھی معاشرے میں کچھ ایسے لوگ موجود ہیں جن کی وجہ سے عید کارڈ کی روایت زندہ ہے۔ کچھ عرصے پہلے جب بھی عید آتی تھی، چھوٹے بڑے سب عید کارڈ کی خریداری کے لیے دکانوں پر پہنچ جاتے تھے۔ اپنے ہاتھ سے عید کا پیغام لکھ کر دوستوں اور رشتہ داروں کو بھیجے جاتے تھے، مگر جدید وقت نے اپنوں کے ساتھ جڑے محبتوں کے ان رشتوں کو ایک میسج تک محدود کر دیا ہے۔ ہم تو اسی طرح دوستوں کو آج بھی عید کارڈ دیتے ہیں۔ ہم نے اپنی پرانی روایات جو ہیں ان کو آج بھی اسی طرح سے ہی قائم رکھا ہوا ہے اور چاہتے ہیں کہ فردر بھی جو ہے ہم اس کو ساتھ جو ہے وہ لے کے چلیں۔ شہریوں کا کہنا ہے جدید طرز کو اپنایا گیا، مگر جو مزہ کارڈ کے ذریعے عید کی مبارکباد پیش کرنے میں آتا تھا وہ مزہ واٹس ایپ میں نہیں ہے۔
عید کارڈ آج لینے اس لیے آیا ہوں کہ یہ لوگ آہستہ آہستہ چھوڑ گئے. یہ اب لوگ واٹس ایپ پہ چلے گئے, سوشل میڈیا کا دور ہے, اسٹیٹس لگا دیتے ہیں اور واٹس ایپ کر دیا. لیکن یہ جو ہمارا یہ پرانا جو رواج تھا اس میں بہت زیادہ خوشیاں ہوتی تھیں. آج کے دور میں کارڈ کی اہمیت تو ختم ہو گئی ہے, لیکن آج بھی لوگوں کا ماننا ہے کہ کارڈ کے ذریعے ملا پیغام ہمیشہ ایک سدا بہار یاد کی طرح ساتھ رہتا ہے. سوشل میڈیا کے آ جانے سے عید کارڈ جیسی خوبصورت ریت بھی ختم ہو گئی. گزشتہ ایک اشرے سے عید کارڈ تاریخ کا حصہ بن گئے اور اس کی جگہ واٹس ایپ جیسے 2 لائنوں کے میسج نے لے لی. کیمرہ مین سجاد احمد کے ساتھ مائدہ وحید, سٹی 42. اب تک کے لیے اتنا ہی.